الحمد لله الذي علم بالأنعام وحرم الحرام الذي خلق كل شيء وخلق الإنسان والأنعام والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد الأنام وعلى آله العظام وعلى أصحابه الكرام وعلى من اتبع الإسلام اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى وقال الله تعالى في مقام آخر إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار تعریفات تسبیحات تحلیلات و تکبیرات اللہ سبحانہ و تعالی کے لیے جس کے بے شمار ان گنت لا تعداد احسانات ہیں، سراپا احسان حقیقی محسن ہے،
जिसने हम पर एहसान फरमाया कि हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत अता फरमाई और हम पर एहसान फरमाया कि हमें आपके प्यारों की मोहब्बत अता फरमाई, आपके कराबतदारों की, आपके यारों की मोहब्बत अता फरमाई और हर किस्म की तारीफ उस मालिक के अर्दो समा के लिए जिसने हमारे दिलों में किसी एक सहाबी का भी बुग्ज नहीं रखा है। किसी तारीफ की बुनियाद पर और किसी खता की बुनियाद पर किसी एक सहाबी की दुश्मनी हमारे दिल में नहीं रखी है। अल्लाह अपनी रहमत फरमाए और हमें इसी बेहतरीन सोने से भी बेहतरीन अकीदे और मनहज पर कायम रखे और इसी पर हमें मौत नसीब फरमाए। दुरूद सलाम इमाम अंबिया सैयदुलत किया जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। ये जमाद उलुखरा है, जमाद सानी। सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला की वफात मुबारक इस महीने में 22 तारीख को हुई। हम अगरचे किसी पैदाइश को और किसी वफात के दिन को मनाने के कायल नहीं हैं, लेकिन इन्हीं अयाम में इन हस्तियों पर जब दुश्मनान सहाबा तान व तंज का सिलसिला शुरू करते हैं तो अपने लोगों को, अपनी नस्ल को और उनको भी ये पैगाम देने के लिए उन शख्सियात की बात करना, उनका तज़किरा करना मेरे नज़दीक ऐन शरई तकाज़ा है। इसलिए कि ये अल्लाह ताला की सुन्नत है, रसूलुल्लाह की सुन्नत है। जब किसी शख्सियत पर उसके मुखालिफीन ने हमला किया, कोई रकीक जुमले उसके बारे में कहे, कोई गलीज सोच उनकी तरफ उछाली, तो अल्लाह ने भी अपने उन बंदों का दिफा किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी सुन्नत मुबारक यही है कि आपने भी अपने उन साथियों का, उन दोस्तों का दिफा किया, उनके फजाइल और मनाकिब बयान फरमाए। इस वजह से यह जिम्मेदारी है और इस जिम्मेदारी की अदायगी के लिए अपने तई हम जितनी बिसात है उसकी कोशिश जारी रखेंगे इंशाल्लाह। वैसे भी जब अल्लाह ताला कुरान मजीद में यह बात इरशाद फरमाता है फइन आमनु बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फ़क़द इहतदौ, कि आने वाले तबकात के लिए जो रोशन मिसाल हैं, जो लोग, जो तबका ईमान की रोशन मिसाल हैं और जब तक इन जैसा ईमान नहीं लाएंगे तब तक ईमान ही काबिल कबूल नहीं होगा। तो ऐसी शख्सियात को जानते रहना और उनके बारे में तज़कीर का एहतमाम करना, याद दहानी करवाना इसलिए ज़रूरी है कि अल्लाह ने अपनी किताब में और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बातचीत में ऐसे रिजाल का, ऐसे मर्दों का, ऐसी औरतों का जिक्र और तज़किरा किया
जिनका ताल्लुक साबका जमानों से भी है और आपके जमाने से भी, और ये हिदायत तक पहुंचने का एक रास्ता है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने यह बात भी वादे कर दी कि जो शख्स रसूलुल्लाह की मुखालफत करेगा और साथ ही फरमाया कि जो शख्स वयत्तबी गैर सबीलिल मोमिनीन, मोमिनीन का रास्ता छोड़ेगा, नवल्ले ही मातवल्ला, हम उसे उसी तरफ फेर देंगे जिस तरफ वो ख्वाहिश कर रहा है, यानी वो गुमराही की तरफ जाना चाहता है तो हम उसे गुमराही की तरफ ही राही, गुमराही का राही बना देंगे, और वो अपनी गुमराही के अंदर गर्क अपने आप को हिदायत पर समझता रहेगा, और इसी तरह से वनुस्ली ही जहन्नम, हम उसे जहन्नम तक पहुंचा देंगे। यहां दो मुखालफतों का जिक्र किया है। पहली मुखालफत वमन युशाकिक रसूल, रसूल की मुखालफत है, और दूसरी मुखालफत वयत्तबी गैर सबीलिल मोमिनीन, मोमिनीन का रास्ता छोड़ देना, उनकी इत्तबा की बजाय गैर मोमिनीन की तरफ अपने आप की निस्बत करना और उनकी तरफ जाना। इस एतबार से भी इन शख्सियात को जानना बहुत जरूरी है कि ये वो लोग हैं जिनकी तरफ अल्लाह ने अपनी रजा का नुजूल फरमाया और उनके लिए ऐलान फरमाया। ये वो लोग हैं जिनका जिक्र और तज़करा जब भी कुरान में या अय्युहल्लज़ीना आमनू का खिताब हुआ तो यही लोग मुराद थे, इब्तदान यही लोग मुराद थे। अगर कुरान ने मोमिनीन की सिफात बयान फरमाई तो अव्वलीन यही वो लोग थे जिनकी ये सिफात थी। और जो शख्स ये समझता है कि कुरान मजीद के अंदर ईमान वालों को की जो सिफात हैं उसका मिस्ताक बाद के जमाने के लोग तो हूं और नबी करीम अलैहिस्सलाम के तरबियत याफ्ता उसमें शामिल न हूं, उस शख्स का ईमान से कोई ताल्लुक और वास्ता साबित नहीं हो सकता है, क्योंकि ये इत्तेसाल है, ये एक सिलसिला सनद है, उस रिवायत की कोई हैसियत नहीं जिस सिलसिला सनद में से, जिसकी सनद में से सहाबी मफकूद हो जाए, सहाबी तक बात ना पहुंचे, सहाबी का नाम शामिल ना हो। नबी करीम अलैहिस्सलाम से सिमा साबित करवाने के लिए भी सहाबी को सुनना और सहाबी की बात तक पहुंचना लाजिम है। अगर दरमियान का वास्ता छोड़ दें और कोई शख्स ताबी होकर या तबा ताबी होकर या बाद के जमानों का बेहतरीन आदमी भी अगर ये कहे कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये बात बयान करता हूं तो उसकी बात पर कोई यकीन और एतबार नहीं करेगा। ये वास्ते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जाने के लिए, ये कड़ियां हैं अल्लाह के नबी तक पहुंचाने के लिए, जैसे अल्लाह के नबी कड़ी हैं अल्लाह तक पहुंचाने के लिए, जैसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह तक ले जाने वाले हैं, ऐसे ही सहाबी रसूलुल्लाह तक ले जाने वाले हैं। और वो शख्स जिसको सबसे ज्यादा सोहबत नसीब हुई, जिसको सबसे ज्यादा वक्त मिला, बचपन से लेकर जवानी तक, नबुवत से पहले और नबुवत के बाद, और अगर आप मुझे इजाजत दें तो इस दुनिया के खात्मे पर आलमे बरज़ख में भी अगर सबसे ज्यादा वक्त मिला मेरे नबी के साथ तो सिद्दीक को मिला है।
دنیا میں بھی سب سے زیادہ، نبوت سے پہلے بھی سب سے زیادہ، نبوت کے بعد بھی سب سے زیادہ۔ میری ماں سیدہ عائشہ فرماتی ہیں، میں نے جب سے آنکھ کھولی تب سے لے کر دونوں کی زندگی تک میں نے کوئی دن ایسا نہیں دیکھا جس دن پیارے نبی علیہ السلام صبح یا شام ہمارے گھر نہ آتے ہوں، کوئی دن ایسا نہیں دیکھا۔ اتنا تعلق کہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم ان تینوں کی موجودگی میں یہی سنا کرتے تھے کہ آقا ارشاد فرماتے، میں اور ابو بکر اور عمر نکلے، میں ابو بکر اور عمر گئے، میں ابو بکر اور عمر آئے، ان کے ذکر کے بغیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بات ہی نہیں کی۔ اتنا تعلق کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث کا مفہوم یوں ہے کہ آپ نے صحابہ کی موجودگی میں کہا، قیامت کے روز میں تم سب کو تلاش کر رہا ہوں گا اور مجھے سب سے پہلے ابو بکر ملیں گے، سب سے پہلے ابو بکر ملیں گے۔ اللہ جن لوگوں نے سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نفرت پالی ہے، بغض پالا ہے، ان کے بارے میں تعصب کا رویہ اختیار کیا ہے، بے دلیل ایک عقیدہ بنایا ہے، جانے انہیں یہ دھوکہ کس نے دیا۔ ہم تو یہ سمجھتے ہیں جب تک ابو بکر کی محبت شامل حال نہ ہو تب تک دین ہی مکمل آدمی کا نہیں ہوتا ہے، کسی انسان کا، کسی مومن کا دین مکمل ہو سکتا ہی نہیں۔ کیوں؟ اگر باقی ساری صفات کا انکار کوئی کر بھی دے، کوئی کہے کہ قرآن کی یہ سورہ اللیل کی یہ آیات، ان آیات میں بیان ہونے والی صفات ابو بکر کی نہیں ہیں، کوئی کہے ان المسلمین میں ابو بکر مسلم نہیں ہے، المؤمنین میں ابو بکر ایمان والا نہیں ہے، کوئی کہے کہ قانتین میں قانت ابو بکر نہیں ہے، کوئی کہہ دے وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ، میں صدیق شامل نہیں ہے۔ اللہ کی قسم ہے قرآن مجید کی ایک آیت ایسی ہے جس میں کوئی مائی کا لال ابو بکر کو باہر نکال سکتا ہی نہیں ہے۔ وہ کون سی آیت مبارکہ ہے؟ یہ سورہ توبہ 10 پارہ آیت نمبر 40 ہے، الا تنصروہ فقد نصرہ اللہ اذ اخرجہ الذین کفروا ثانی اثنین اذ ہما فی الغار اذ یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا۔ اللہ نے اصطلاح ایسی استعمال کر دی ہے، ثانی اثنین، دو میں سے دوسرا، دو میں سے، یہ اصطلاح ذرا یاد کر لیں، ثانی اثنین، دو میں سے دوسرا، جب دو ہوں گے تو ابو بکر دوسرا ہے،
और जब पहला चला जाए तो बाकी सब में अबू बकर पहला है, सानी असनी दो में से दूसरा। हम पूछना चाहते हैं काफिरों ने किन दो को निकाला था, कुमी से लेकर आज तक और आज से लेकर क्यामत तक जब तक कुरान दुनिया में मौजूद है कोई इस आयत मुबारका से अबू बकर के सिवा कोई दूसरा साबित नहीं कर सकता है। सारी सिफात का इनकार कर दो, सारी खूबियों का इनकार कर दो, लेकिन इसका इनकार हो सकता? सानियस नहीं, दो में से दूसरा। कौन से दो? जिन्हें काफिरों ने निकाला, बतलाओ वो दो कौन थे जो इकट्ठे निकले, रात के वक्त निकले और रात के वक्त निकलकर जाकर गार में छुपे। अगर पहले मोहम्मद नहीं तो फिर दूसरा कोई और हो सकता है, और अगर पहले मोहम्मद है तो दूसरा अबू बकर के सिवा कोई हो ही नहीं सकता है। ये ऐसा दूसरा है जो ना दुनिया में तुमसे अलग हो सकता है, ना कब्र में तुम अलग कर सकते हो, और ना कल इंशाल्लाह हशर में अलग कर सकते हो। सानियस नहीं, ये दूसरा है, पहले के बाद दूसरा है। और अगर पहले को अलग कर दिया जाए, उसके बगैर गिनती शुरू हो, तो अबू बकर पहला है, मोहब्बत में भी पहला, ताल्लुक में भी पहला, अतात में भी पहला, इत्तेबा में भी पहला, ईमान में पहला, सदाकत में पहला, तस्दीक में पहला। अल्लाह की कसम है, कायनात में नबी अलैहिस्सलाम की जब जब भी जिस जिस कैफियत की बात होगी, पहले मोहम्मद रसूलुल्लाह होंगे और दूसरे अबू बकर सिद्दीक होंगे। और इमाम अली बिन अल मदीनी का एक कौल सुन लीजिए, वो फरमाते हैं इन अल्लाह आज़ा हाज़द्दीन बिरजुलैनी लैस लहुमा सालिस अबू बकर सिद्दीक यौमर रिद्दा व अहमद इब्न हंबल यौमल मिहना। दो लोगों से, दो लोगों की वजह से अल्लाह ने इस दीन को इज्जत अता फरमाई। एक अबू बकर जब इर्तदाद हुआ, मुर्तदीन हुए नबी अलैहिस्सलाम के बाद, हालात डोल गए। जिस दिन कसरत से लोग मुर्तद हो गए, उस दिन अगर लोग बचे तो अबू बकर की वजह से बचे हैं उस दिन। और दूसरा वह अहमद इब्ने हंबल यौमल मिहना, जिस दिन लोगों ने कुरान के लिए एक नया फितना तख्लीक कर लिया और लोगों का ईमान दांव पर लग गया, उस दिन अगर किसी की इस्तेकामत ने अहले ईमान के ईमान को बचाया है तो अहमद इब्ने हंबल है। ये दो लोग ऐसे हैं तारीख में, लैस लहुमा सालिस, के जिनके एजाज में तीसरा कोई शामिल नहीं है। और सैयदना उमर फारूक की गवाही सुन ले, आप क्या फरमाते हैं? फरमाया लव बुजीना, अगर वजन किया जाए, ईमान अबी बकरिन, अबी बकर के ईमान का किन के साथ वजन करने के लिए कोई बराबर की चीज भी चाहिए? वजन करने के लिए दूसरे तराजू के दूसरे हिस्से में, दूसरे पलड़े में कोई चीज रखना पड़ेगी, क्या रखें? कहा लव बुजीना ईमान अबी बकरिन भी ईमान अहलिल अर्ज, एक तरफ अबू बकर का ईमान रख दो और दूसरी तरफ पूरी जमीन पर रहने वाले तमाम इंसानों का, तमाम ईमान वालों का ईमान रख दो। लरजा बिहिम,
یہ گواہی کسی معمولی فرد کی نہیں ہے، یہ گواہی اس امت کے اس فرد کی ہے جس کے دل پر اللہ نے حق کو جاری کیا ہے، جس کی زبان سے رائے نکلتی ہے تو عرش والا اسے قرآن بنا دیتا ہے، اس کی گواہی ہے، کہاں پوری دنیا کا، پورے انسانوں کا، ساری زمین کے لوگوں کا ایمان ایک طرف رکھ دو، دوسری طرف ابو بکر کا ایمان ہو، لراجا بہم، ابو بکر کا ایمان پوری انسانیت سے بڑھ جائے گا۔ ابو بکر آپ شرماتے ہیں، وہ چیختا ہے، وہ گالی نکالتے ہوئے نہیں شرماتا، وہ تانا دیتے ہوئے نہیں شرماتا، وہ غاصب کہتے ہوئے نہیں ڈرتا۔ آپ ڈرتے ہیں، آپ کے سامنے تو محمد رسول اللہ کا نام لے لیں تو آپ گنگنیاں ڈال کے منہ میں بیٹھے ہوتے ہیں، آپ کی آواز نہیں آتی۔ مجھے عادت نہیں کہ میں بار بار کہوں اور بلند، آپ کا خود کیوں نہیں دل چاہتا، اور آپ کا ڈر کون اتارے گا؟ اللہ اکبر۔ ابو بکر وہ ہیں، ہاں یوں کیوں کہ میرے نبی نے فرمایا دنیا میں کوئی دوسرا نہیں جس کے مال اور صحبت کی وجہ سے میں اس کا احسان محسوس کرتا ہوں، الا ابی بکر، مگر ابو بکر وہ ہستی ہے جس کی صحبت اور جس کی مال نے مجھ پر اتنے احسان کیے ہیں کہ ان احسانات کا بدلہ میں دنیا میں نہیں دے سکتا، یہ اللہ عطا کرے گا۔ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ اتنی بڑی ہستی ہیں کہ سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، کان صدیق رضی اللہ عنہ کل جب علی، صدیق تو پہاڑ تھے، لا تحرک القواصف، جسے طوفان ہلا نہیں سکتا تھا، وتزیلہ العواصف، اور وہ پہاڑ اس سے ٹکرا کر پلٹ سکتا ہے، ابو بکر کی استقامت میں کوئی فرق نہیں آ سکتا ہے۔ یہ کون کہہ رہے؟ سیدنا علی، امامنا علی رضی اللہ تعالی عنہ، وہ علی جو رش کیا کرتے تھے، ابی بکر کے ایمان اور طرز عمل پر رش کرنے والوں میں علی پہلے نمبر پر کھڑے دکھائی دیتے ہیں۔ اتنے بڑے آدمی، ایسا انسان جس کی صرف یہ گواہیاں کہ ان کا ایمان کس درجے کا تھا، اگر یہی سنائیں تو کئی مجالس چاہیے۔ یاد کیجئے اس رات کو جس رات کو میاں بیوی زمین پر لیتے ہوئے اور بیوی نے آسمان کی طرف نگاہ دوڑائی، ستاروں سے بڑے ہوئے آسمان کے بارے میں پوچھا، آقا کوئی ایسا بھی ہے جس کی نیکیاں آسمان کے ان ستاروں سے بڑھ کر ہوں؟ کہا ہے، دل میں خیال تھا کہ میرے بابا کا نام آئے گا۔ کہا ہے، کون ہے؟ حفصہ کے باپ عمر بن خطاب کی نیکیاں آسمان کے ستاروں جیسی ان سے بڑھ کر ہیں۔ دل مغموم ہے، لہجہ پریشان ہو گیا، خاموش ہو گئی۔ تو اب شوہر نے بیوی سے سوال کیا ہے، تم کیوں پریشان ہو، کس لیے پریشان ہو، پریشانی بتائی؟ کہ میرے دل میں یہ خیال تھا کہ شاید میرے باپ کا نام آئے گا۔ تو آقا نے کیا ارشاد فرمایا، عائشہ تیرا باپ اتنا بڑا آدمی ہے کہ آسمان کے ستاروں جیسی مثال اس کے ساتھ نہیں جچتی،
تیرے باپ کی ایک رات عمر کی ساری زندگی پر بھاری ہے، اس کی ایک رات ہی آسمان کے ستاروں سے کہیں بڑھ کر ہے۔ اس شخص کے بارے میں تمہارے دل کے اندر وہ جذبات، وہ محبت، وہ رغبت ہونا چاہیے جس سے تمہارے نبی کا سینہ روشن ہے۔ تمہارے نبی کے دل میں ابو بکر کے لیے کیا ہے، کتنی محبت ہے؟ غزوہ ذات السلاسل، امیر لشکر سیدنا عمر بن العاص کو بنا دیا گیا، وہ سپہ سالار ہے، اور اس لشکر میں علی بھی ہیں، عمر بھی ہیں، ابو بکر بھی ہیں رضی اللہ عنہم اجمعین۔ جب اتنے بڑے لوگوں کی سربراہی عمر بن العاص چھٹے ہجری سال میں مسلمان ہونے والے شخص کو ملی تو دل میں خیال آیا، آج مجھ سے قیمتی، مجھ سے بڑھ کر نبی علیہ السلام کی نظروں میں کسی اور کی اہمیت نہیں، کوئی اور آپ کو محبوب نہیں ہو سکتا ہے، کہ آج آپ کے وہ چہیتے اور وہ پیارے جو اعلی سے اعلی ہیں وہ بھی میری کمان میں، میرے ماتحت ہیں۔ خیال، خیال کی توثیق کے لیے، خیال پر سند جاری کروانے کے لیے نبی علیہ السلام کی مجلس میں آئے اور بڑے طریقے سے سوال پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آقا، ای الناس احب الیک، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یا رسول اللہ آپ کو لوگوں میں سے سب سے محبوب آدمی کون ہے، وہ کون سا فرد ہے جس کو آپ تمام لوگوں سے سب سے زیادہ چاہتے ہیں؟ اور میرے نبی کو اللہ نے وہ بلاغت عطا کی ہے، وہ فصاحت عطا کی ہے کہ لوگ گھنٹوں بولیں تو میرے نبی کا ایک لفظ بھاری۔ فرمایا عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، لوگوں میں سب سے زیادہ محبوب مجھے میری بیوی عائشہ ہے۔ عمر کہتے ہیں میرے دل میں آیا، یہ تو عورتوں میں ہے، مردوں میں ہی ہوں گا۔ پوچھا، من الرجال یا رسول اللہ، اللہ کے نبی، مردوں میں پوچھ رہا ہوں، تو میرے نبی نے لمبی چوڑی بات نہیں کی، فرمایا ابو ہاں عائشہ کے باپ سے ساری دنیا سے بڑھ کر پیار کرتا ہوں۔ کون؟ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ، کہ جن کا ذکر اور تذکرہ اس قدر اعلی ہے، اس قدر اعلی ہے جتنی مرتبے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو جنت کی بشارت ملی ہے اتنی دفعہ کسی کو نہیں ملی ہے۔ جتنی مرتبہ، جس جس حوالے سے، اعمال کے حوالے سے ایک مختلف کیفیت، اعزاز کے حوالے سے سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، فہم کے حوالے سے اللہ نے جو بصیرت ابو بکر کو عطا کی ہے، پوری امت مل کر بھی اس بصیرت کا مقابلہ نہیں کر سکتی ہے۔ اور میں صرف مبالغہ نہیں کر رہا، بے دلیل مبالغہ نہیں کر رہا، لوگوں نے تو بے دلیل گھڑی ہیں باتیں، ہمیں گھڑنے کی عادت نہیں، نہ کس سے جھوٹے سناتے ہیں، نہ واہ واہ کے لالچ میں اپنی قبر بھاری کرتے ہیں۔ جو بات اللہ کے نبی سے ثابت ہو، رسول اللہ نے کہی ہو، قرآن میں نازل ہوئی ہو، پیارے نبی کے صحابہ سے ثابت ہوتی ہو، اسی پر اکتفا کرنا پسند کرتے ہیں۔ جناب ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ، اگر
आपके फहम की बात की जाए, आपकी बसीरत की बात की जाए, अल्लाह ने आपको जो बसीरत अता फरमाई है, अल्लाह की कसम मेरे नबी के बाकी सहाबा मिलकर सारे मिलकर अभी उस बसीरत को नहीं पहुंच सकते। याद कीजिए, अबू बकर रजी अल्लाह तआला ने वहां वहां किरदार अदा किया जहां किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा था। नबी करीम अलैहिस्सलाम अगर सूरतुल फतह नाजिल हुई, सूरह अन-नस्र नाजिल हुई, आपकी आप पर उतरने वाली एक आयत अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम ये नाजिल हुई, बाकी सारे सहाबा खुश थे और अकेले अबू बकर मगमूम थे। अकेले लोगों ने सुनते ही सबसे पहले अगर किसी ने उसका राज समझा तो हजरत अबू बकर सिद्दीक ने समझा। सुलो हदैबिया, वो फहम जो अल्लाह ने अपने पैगंबर को अता किया है, उस फहम के करीब तरीन सवार होकर कई दिन का सफर करके हुदैबिया में पहुंचे, मक्का शहर दिखाई देता हो और उन पर उसका दाखिला हराम और बंद कर दिया जाए तो उनकी कैफियत क्या होगी? परेशान है, तरह तरह के सवालात जन्म ले रहे लोग, इतने परेशान है। सैयदा उम्मे सलमा फरमाती हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआदे के बाद लोगों से कहा, उठो, एहराम खोल दो, बाल कटवा लो, अपने जानवर जिबा कर दो। कोई नहीं उठा। अल्लाह के नबी कहें और सहाबा ना उठे, आप परेशान होकर अपने खैमे में आ गए। बीवी से मशवरा किया, उन्होंने कहा आप परेशान ना हूं, आप खुद जाएं, खुद अपना जानवर जिबा करें, अपने बाल कटवा दें, अपना एहराम खोल दें, ये खुद भी ये खुद आपके पीछे चल पड़ेंगे सब के सब। पर ऐसा ही हुआ, लोग परेशान थे लेकिन किसी को बात करने की जरूरत नहीं हुई। आपस में चेमगोइयां थी, आपस में बातचीत होती थी। सैयद उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अल्लाह ने बड़ी जुरत से नवाजा, लेकिन यहां हुदैबिया में ये बात पूछने के बाद, इस जुरत का मुजाहिरा करने के बाद इतना परेशान थे, इतना परेशान रहे अपनी आखिरी उम्र तक कि अगर मुझे अल्लाह ने माफ ना किया तो वो एक सवाल जो मैंने नबी से किया था वो मेरे लिए भारी साबित होगा। क्या पूछा? आए और आके कहा, या रसूल अल्लाह, क्या आप अल्लाह के नबी नहीं? कहा क्यों नहीं, मैं अल्लाह का नबी हूं। क्या आप हक पर नहीं? हक पर हैं। क्या आपने नहीं कहा था कि हम एहराम बांध कर जाएंगे और बैतुल्लाह का तवाफ करेंगे? हां मैंने ही कहा था। फिर अल्लाह के नबी हम उनसे क्यों मुतालबा बांध रहे, क्यों हम दीन के मामले में दब रहे? सवाल किया नबी करीम अलैहिस्सलाम ने, इसका जवाब क्या दिया? फरमाया, उमर इन्नी रसूलुल्लाह, मैं अल्लाह का रसूल हूं, वलस्तु आसी, और मैं उसकी नाफरमानी नहीं कर सकता हूं। किसकी? मैं अल्लाह का रसूल हूं लेकिन मैं उसकी नाफरमानी नहीं कर सकता। बहुवा नाशिरी, और वही मेरा मददगार है। यह जवाब दिया हजरत रसूलुल्लाह ने हजरत उमर फारूक को। अल्लाह अकबर। और फिर साथ कहा, मैंने कहा था कि हम बैतुल्लाह का तवाफ करेंगे, मैंने कहा था कि हम बैतुल्लाह में जाएंगे, लेकिन क्या मैंने यह भी कहा कि इसी साल? अल्लाह का वादा है इस साल नहीं अगले साल पूरा होगा, और यही इम्तिहान था। उमर फारूक रजी अल्लाह तआला कहते हैं, मैं यहां से उठा
اور ابو بکر کے پاس چلا گیا اور وہی سارے سوال ابو بکر سے کر دیے، اے ابو بکر کیا ہم حق پر نہیں، کیا ہمارا دشمن باطل پر نہیں، کیا اللہ کے نبی نے نہیں کہا تھا؟ اللہ اکبر، ان سارے سوالوں کو سن کر جانتے ہیں ابو بکر نے کیا جواب دیا؟ سنیے ذرا، حضرت ابو بکر کہتے ہیں انہو رسول اللہ، اللہ کے نبی نے کہا انی رسول اللہ، اور ابو بکر جواب دیتے انہو رسول اللہ، وہ اللہ کے رسول ہیں، ولیس یعصی ربہ، وہ اپنے رب کی نافرمانی نہیں کر سکتے ہیں، اور ساتھ کہا سن لو تم تو اتنی سی بات پہ پریشان ہو، وہو ناصرہ، نبی پاک کا مددگار اللہ ہے، آپ کہہ رہے ہوا ناصری، اور ابو بکر آپ کے بارے میں کہہ رہے وہ ہوا ناصرہ، وہی الفاظ، زمین بدل گئی، کہنے والا پہلے کہنے والا قائل اپنے لیے کہہ رہا ہے، اب کہنے والا اپنے رسول کے لیے انہی الفاظ انہی کیفیات کو بیان کر رہا ہے جو رسول اللہ نے جواب دیا تھا، اور پھر ساتھ کہا فستمسک بغرضہ فواللہ انہ علی حق، اے عمر ان کا دامن مضبوطی سے تھام رکھ، اللہ کی قسم وہ حق پر ہیں، اور عمر کہتے ہیں میرے دل کو قرار آ گیا، اطمینان آیا، جو فہم اللہ کے رسول کو آسمان والے نے عطا کیا، سننے والوں میں وہ فہم سب سے پہلے حضرت ابو بکر صدیق کو حاصل ہوا، جو راز نبی کریم علیہ السلام کو اللہ نے عطا کیا اور پیارے نبی نے بیان تو سب کے سامنے کیا، جس راز تک کوئی نہ پہنچ سکا اس راز کو ابو بکر نے لیا ہے، یہ ہے ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ۔ اسی طرح وہ زمانہ یاد کیجیے جب فتنہ ارتداد پھیلا، ایمان کا امتحان نبی علیہ السلام کے جانے کے بعد ہوا، اور اس میں بڑے بڑے لرز گئے، بڑے بڑے پریشان ہوئے، اللہ کی قسم اکیلے ابو بکر کا ایمان ایسا ہے جس میں کوئی لرزش اور کسی قسم کا کوئی لرزش والا معاملہ نہیں ہے، اکیلے ابو بکر، جب صحابہ کہہ رہے تھے نبی فوت نہیں ہو سکتا، نبی کو موت نہیں آ سکتی ہے، جہاں یہاں بھی ہے نا کچھ لوگ جو کہتے ہیں ظاہری پردہ کیا، وہاں بھی کہا ظاہری پردہ کر گئے ہیں، کچھ دیر اللہ کو ملنے گئے ہیں، یہاں اس فہم کی ضرورت تھی جس فہم نے سمجھایا من کانا یعبد محمدن فإن محمدن قد مات، لوگو جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرتا ہے وہ جان لے محمد صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے ہیں، واپس نہیں آئیں گے، ظاہری پردہ نہیں کیا ہے، عارضی ملاقات کو نہیں گئے ہیں، وہ بات سمجھائی جو کسی کی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی، غم کی شدت کی وجہ سے، بدعقیدگی نہیں تھی، یہاں تو بدعقیدگی ہے نا، دلائل سمجھ کر نصوص جان کر پھر بھی جھوٹ بولا، پھر بھی لوگوں کو دھوکا دیا، وہاں شدت غم کی وجہ سے لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کون سا عقیدہ اختیار کرے، تو عقیدے کی اصلاح، عقیدے کے بارے میں درست فہم سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ کو اللہ نے عطا فرمایا۔ اسی طرح لوگوں میں پوچھا سیدنا علی نے ایک سوال کیا، میں آپ سے پوچھوں امت اسلامیہ میں نبی علیہ السلام کے یاروں سمیت من اشجع الناس،
लोगों में से सबसे बहादुर कौन है? आपका जवाब क्या होगा? जिन्हें पता है उनके मुंह से निकला के अबू बकर। अमूमी तासुर, आप किसी से पूछेंगे तो वो कहेगा हजरत अली, हजरत अली बहादुरी में सबसे मिसाल वो थे। फिर सुनो, सवाल अली कर रहे हैं, मिंबर भी अली का है, शहर भी अली का है, और अली पूछ रहे मन नस्य उन्नास, लोगों में सबसे ज्यादा बहादुर कौन है? पता था लोग इस बात की वजह से मुझे अबू बकर पर फजीलत देंगे, इसीलिए अली ने अपना अकीदा भी वाजे किया और अपना मनहज भी वाजे कर दिया। कहा कौन सबसे बहादुर है? लोगों ने कहा आप, आपसे बढ़कर कौन बहादुर? कहा सुन लो, अल्लाह की कसम है मैं नहीं, लोगों में सबसे ज्यादा बहादुर अगर कोई है तो अबू बकर है। फिर दलील दी, कहा जिस दिन हमने बदर में आपके लिए अरीस बनाया, छप्पर तामीर किया, नबी के 313 एक से बढ़कर एक हीरा, शजा लोग, शजी लोग, बहादुर लोग खड़े हैं, बगैर तलवार के भी कट मरने को तैयार खड़े हैं। उन सब से पूछा कौन मेरी हिफाजत, कौन मेरी पहरेदारी करेगा? कहा अल्लाह की कसम हम में से कोई शख्स नहीं था जिसको ये हिम्मत और जुरत हुई, किसी ने हां नहीं कहा, हां अबू बकर खड़े हो गए। आपने अबू बकर को देखा, फिर सवाल किया, फिर कोई खड़ा ना हुआ सिवाय अबू बकर के। तीसरी मरतबा भी सवाल हुआ और तीसरी मरतबा भी अबू बकर के सिवा कोई खड़ा ना हुआ। और उस दिन जिस दिन सबको जान के लाने पड़े थे, उस दिन नबी पाक की हिफाजत करने के लिए जिम्मेदारी उठाने वाले अबू बकर थे। इसलिए आज मैं अली कहता हूं सबसे ज्यादा बहादुर अगर कोई था तो अबू बकर था रजी अल्लाह ताला। और आखिरी बात कि ये जिक्र और तस्करा तो ऐसा है कि खत्म नहीं हो सकता है, ये हमारे दिल में बसता है, इसका ताल्लुक हमारी जुबान से नहीं, हमारे दिल से है, दिल जज्बात से है। इसलिए कि आप हमारी मां सैयदा आयशा के बाप हैं, आप वो हैं जिनकी चार नस्लें बयक वक्त नबी पाक की सहाबियत का शर्फ रखने वाली हैं, आप वो हैं जिसको अल्लाह ने सानी हसनैन कहा है, आप वो हैं जिनके बारे में मुस्तफा कहते हैं उनसे बढ़कर किसी के मुझ पर एहसान नहीं, आप वो हैं जिनकी इक्तदा का हुक्म अल्लाह के नबी देकर गए हैं, और आप वो हैं जिनके बारे में आपने फरमाया था मुरू अबा बकरिन फल युसल्ली बिन्नास, अपनी जिंदगी में अगर आपने किसी को इमाम बनाया, खलीफा बिला फसल करार दिया तो अबू बकर हैं। सिर्फ यही नहीं कि जुबान से कहा, बल्कि एक नमाज मेरे नबी ने बराबर बैठकर अबू बकर के बराबर बैठकर पढ़कर दिखाई, ताकि बाद में कोई बातिल अकीदा रखने वाला अबू बकर की इमामत पर सवाल न उठाए। आप बैठ गए, अबू बकर खड़े थे, अल्लाह के नबी नमाज पढ़ते थे, लोग अबू बकर को देखकर अपनी नमाज को अदा कर रहे। आपके पास ये फजल और फजीलत हासिल है। अल्लाह आखिरी बात, किस्मत जैसी किस्मत अबू बकर की है वैसी किसी को हासिल नहीं हुई। ताल्लुक आपका आंसू मेरा आंसू गिरता है, कभी जमीन पर कभी हमारे गालों पर, और एक आंसू एक अश्क ऐसा भी निकला जो जमीन पर नहीं गिरा, उस चेहरे पर टपका है जिस चेहरे के बारे में अर्शवाला फरमाता कद नरा तकल्लुब वजही का फिस्समा। ये चेहरा जब हमारी तरफ पलटता है, ये इतना महबूब है हमें, ये चेहरा कुछ ना भी कहे तो इस चेहरे की ख्वाहिश की वजह से हम बैतुल्लाह को आपका किबला बना देते हैं।
اور کب نکلا وہاں سے؟ جب غار میں تھے، جب کالا آپ کو ڈس رہا تھا اور آپ استقامت کا پہاڑ، فطرت ہے انسان کی، اسے کوئی کاٹے کچھ تکلیف پہنچے تو آدمی اپنا پاؤں آگے پیچھے کرتا ہے۔ ابو بکر نے یہ سبق سکھایا، کاٹنے والے کاٹتے رہیں، تمہارا نظریہ یہ ہے کہ محمد کی محبت میں تمہارے پاؤں میں تمہارے قدموں میں ذرا سے بھی لرزش نہیں آنا چاہیے، جمع رہا پاؤں آپ کا، وہ ڈستا رہا، ڈنک مارتا رہا، درد کی شدت پورے وجود میں، کیا تکلیف ہوگی، سانپ نے کانٹا ہو، پہاڑی سانپ کاٹ رہا ہے، مسلسل کاٹ رہا ہے، اور آنسو نکلے اور آنسو ٹپکے اور نیچے کون ہے؟ محمد رسول اللہ۔ کہاں ہے ابو بکر کی ران پر؟ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، کوئی اپنے دشمن کی گود میں آرام سے کیسے سو سکتا ہے؟ کسی کو اس شخص کی گود میں نیند کیسے آ سکتی ہے جس کا ایمان ہی مشکوک ہو، اور اس کی گود میں نیند آتی ہے جس کے بارے میں یقین ہو کہ اس سے بڑھ کر کوئی مجھے چاہنے والا نہیں اور اس سے بڑھ کر کوئی مجھ پر جان اثار نہیں۔ جناب رسول اللہ سوئے ہیں، آپ کی آنکھوں سے آنسو ٹپکا اور جناب رسول اللہ کے چہرے پر، آپ کے چہرے انور پر جب اس آنسو کو پہنچنا نصیب ہوا، اللہ اکبر، آپ اٹھے اور پوچھا کیا ہوا، کیوں روتے ہو، کیا وجہ ہے؟ اور اگر میں آپ کو یہ روایات سناؤں کہ جب جب ابو بکر کی آنکھوں سے آنسو نکلے، اللہ کی قسم ہے رسول اللہ ابو بکر سے بڑھ کر پریشان ہوئے، کیا ہوا، کیوں روتے ہو؟ ما یبکی کا یا ابی بکر، ابی بکر تمہیں کیا ہوا، کیوں رو رہے؟ کتنی دفعہ اللہ کے نبی نے پوچھا، کب کب پوچھا، اور ابو بکر کو روتا دیکھ کر مصطفیٰ ابو بکر سے زیادہ پریشان ہوئے۔ آپ نے وجہ بیان فرمائی تو آپ نے لعاب لگایا، اللہ نے راحت عطا فرمائی۔ میرے عزیز، میرے بھائی، سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ عقیدت ہی نہیں، عقیدہ بھی آپ کے ساتھ جوڑو، اور آپ کا عقیدہ اور آپ کا طرز عمل اور آپ کی صفات کو پکڑو کہ ابو بکر کی صفات وہی صفات ہیں جو مصطفیٰ کی صفات ہیں۔ میں صرف اشارہ کر رہا ہوں، سیدہ عائشہ رضی، سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پہلی وحی کے بعد جب آپ کو تسلی دی تو کہا تھا کہ آپ کو اللہ کچھ نہیں ہونے دے گا، وجہ کیا ہے؟ انک لتصل الرحیم وتحمل الکل وتقسم المعدوم وتقری الضعیف وتعین علی نوائب الحق۔ پانچ صفات جناب رسول اللہ کی سیدہ خدیجہ آپ کی اہلیہ نے بیان کی، کا معمول تھا صحیح بخاری کی روایت کہ آپ بلند آواز سے اپنے گھر میں جب قرآن پڑھتے تو کفار کی عورتیں اور بچے جمع ہو جاتے اور کافروں کو پریشانی ہوئی کہ یہ آدمی ہمارے گھروں کے اندر ایسا نقب لگائے گا کہ یہ سارے ہمارے بچے اور ہماری بیویاں جو ہیں سب کے سب مسلمان ہو جائیں گی، میں چھوڑنے نہیں دوں گا، میں آپ کو اپنی ضمانت میں، اپنی امان میں لیتا ہوں۔ کیوں کہا؟ انک لتصل الرحیم وتحمل الکل وتقسم المعدوم وتقری الضعیف وتعین علی نوائب الحق۔ ابو بکر، آپ تو ان صفات کے حامل ہیں، صلہ رحمی کرتے ہیں، لوگوں کا بوجھ اٹھاتے ہیں، لوگوں کے لیے کماتے ہیں، مہمان نوازی کرتے ہیں، کمزوروں اور مظلوموں کے لیے آواز اٹھاتے ہیں، یہ وہی صفات ہیں جو سیدہ خدیجہ نے اپنے گھر میں اپنے شوہر جناب رسول اللہ کی بیان فرمائی، وہی صفات حضرت ابو بکر کو اللہ نے عطا فرمائی۔ ان کی تفصیلات میں نہیں جا سکتا، اللہ تعالیٰ ہمیں سیدنا ابو بکر کا کردار، اس کو دوبارہ اپنے وجود کا، اپنے کردار کا حصہ بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔